बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की अपडेट्स कुछ इंतहाई दिलचस्प और अहम तरीन हैं और अपडेट्स जनाब ये हैं कि इमरान खान का जनरल बाजवा को अहम तरीन पैगाम। मर्दान जलसे में आज इमरान खान ने बड़े बड़े राज खोल दिए और आइंदा 48 घंटों में अहम तरीन और बड़ा ऐलान क्या होने वाला है। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि इमरान खान बड़ी सहूलत के साथ आहिस्ता आहिस्ता अपने तमाम तर सियासी कार्ड्स खेल रहे हैं और आज मर्दान के जलसे में खेला गया उनका कार्ड यकीनी तौर पर उनका आखिरी पत्ता नहीं है, बल्कि इमरान खान की जेब में अभी कई पत्ते मौजूद हैं। दोस्तों, एक बार फिर इमरान खान ने मर्दान की तारीख का, सियासी तारीख का एक रिकॉर्ड याफ्ता और बड़ा जलसा किया और बड़ी तादाद में लोग ना सिर्फ जलसा गाह के अंदर बल्कि सड़कों के ऊपर भी नजर आए और इमरान खान के नाकदीन एक बार फिर यह बात मानने पर मजबूर हो गए, यहां तक कि अवामी नेशनल पार्टी के कारकुनान भी, कि बिलाशुबा इमरान खान को बड़ी तादाद में पाकिस्तानी अवाम वेलकम कर रहे हैं। इमरान खान के जलसों में बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं और इमरान खान के सियासी हरीफ हैं उनकी जानिब से और सियासी नाकदीन की जानिब से यह बात तस्लीम करना यकीनन इमरान खान की एक बड़ी कामयाबी है। लेकिन सवाल यह है कि इमरान खान क्या इन सियासी जलसों और उसके बाद इस्लामाबाद की तरफ किए जाने वाले अपने लॉन्ग मार्च और धरने से अपने सियासी मकासद यानी फिल फॉर इलेक्शन हासिल कर पाएंगे या नहीं। इस हवाले से कुछ दो अहम तरीन जो डेवलपमेंट्स हैं आज वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो आपके सामने रखते हैं। एक तो लंदन में होने वाली मीटिंग, उसमें से क्या निकला, ख्वाजा आसिफ क्या फरमा रहे हैं, क्योंकि उनके बकौल आइंदा 48 घंटों में वो अवाम को एतमाद में ले रहे हैं और एक बड़ा फैसला करने जा रहे हैं। दूसरा, इमरान खान की खिलाड़ी शीरी मजारी की मीडिया से गुफ्तगू और उस मीडिया से गुफ्तगू का क्रक्स ये है जिसमें शीरी मजारी ने पहली मरतबा इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से बाकायदा तौर पर किसी ने कहा कि हमारे खिलाफ न्यूट्रल्स जो थे वो साजिश का हिस्सा थे, बल्कि उन्होंने अपने एक अकलीती रुकन के हवाले से भी ये कहा कि वो न्यूट्रल्स के रेस्ट हाउस में थे इस्लामाबाद के अंदर। ये यकीनन एक बड़ी डेवलपमेंट है और जिस तरह से नवाज शरीफ ने यह बयानिया अपना अवाम के सामने पेश किया था कि मुझे क्यों निकाला, लोगों ने यह कहा था, इमरान खान के सियासी नाकदीन ने, कि इमरान खान ये पूछेंगे नहीं कि मुझे क्यों निकाला, बल्कि वो ये बताएंगे कि उन्हें क्यों निकाला। और वाकई वो बड़ी बाकायदगी के साथ आहिस्ता आहिस्ता ये बात बता रहे हैं। और अब तक अगर गौर किया जाए तो इमरान खान के करीबी ज़राए का यह दावा है कि जो खुद को न्यूट्रल्स कहते हैं, आज इमरान खान ने कुछ साफियों से भी एक्सक्लूसिव गुफ्तगू की, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रख रहे हैं। इमरान खान के करीबी ज़राए का यह दावा है कि जो खुद को न्यूट्रल्स कहते हैं वो एक महीने में कमोबेश एक मरतबा 2 से 3 घंटे की तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस और 3 मरतबा जो है वो मीडिया से गुफ्तगू कर चुके हैं। और इमरान खान के करीबी ज़राए का यह कहना है कि जब वो न्यूट्रल्स होंगे तो फिर वो सियासी मामलात पर बात करना छोड़ देंगे, क्योंकि इस वक्त भी न्यूट्रल्स की जानिब से इलेक्शन के ऊपर भी बातचीत की जा रही है। इमरान खान की तकरीर के हवाले से पहले बात करते हैं, फिर बाकी अपडेट्स भी आपको बताता हूं। इमरान खान की तकरीर का क्रक्स क्या था। मुझे पता है मेरे खिलाफ किस किस ने साजिश की। तमाम तर किरदारों, मीर जाफरों और मीर सादकों के नाम मेरे दिल पर नक्श हैं। साजिश का पता चला तो साजिश रोकने वालों के पास गया। इस बात का जिक्र इमरान खान ने कल अटक के जलसे में भी किया था, लेकिन आज इमरान खान ज्यादा तफसील के साथ खुलकर सामने आए और एक मरतबा फिर उन्होंने ये कहा कि साजिश का पता चला तो साजिश रोकने वालों के पास गया। आगे फिर क्लियर भी कर रहे हैं कि साजिश रोकने वाले कौन थे। अगले जुमले में फरमाते हैं कि अफसोस, उन्होंने साजिश रोकने में कोई किरदार अदा नहीं किया। शौकत तरीन को, यानी वजीर खजाना के मुतालिक बात कर रहे हैं, शौकत तरीन को उनके पास भेजा जो खुद को न्यूट्रल कहते हैं। शौकत तरीन ने उन्हें बताया कि साजिश कामयाब हो गई तो पाकिस्तान की मईशत बैठ जाएगी। और फिर इमरान खान ने यह कहा कि सिर्फ 1 माह में मेरे सारे खदशात दुरुस्त साबित हुए। जब मेरे खिलाफ तहरीक एतमाद आई तो डॉलर 178 रुपये पर था, अब 194 रुपये पर पहुंच गया। महंगाई की शर्रा पाकिस्तान की तारीख की बुलंद तरीन शर्रा 15% तक जा पहुंची, 20% तक जाने के चांसेस हैं। डॉलर की कीमत, दावा है मुआशी माहिरीन का, कि डबल सेंचुरी को टच कर सकती है। तारीखी महंगाई
تاریخی لوڈ شیڈنگ، سٹاک ایکسچینج کا بیٹھنا، یہ ہے وہ تمام تر امپورٹڈ حکومت کے کارنامے جو کہ عمران خان کو غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گھر بھیجے جانے کے بعد وجود میں آئی۔ اب جناب بات کر لیتے ہیں کہ عمران خان نے کس طرح سے آہستہ آہستہ جو ہے وہ اپنے کارڈز کھیلے اور بالآخر مردان کے جرسے میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور جنرل باجوہ کو ایک بڑا اور اہم ترین پیغام بھیجا۔ جی ہاں، یقینی طور پر عمران خان اس سے پہلے انہوں نے اس بات کا ذکر نہیں کیا، لیکن اس جلسے کے اندر یقینی طور پر ان کا مخاطب پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور پاکستان کے سیکیورٹی ادارے اور سیکیورٹی ایجنسیز تھیں، کیونکہ پاکستان کے خلاف ہونے والی تمام تر سازشوں کو روکنا یقینی طور پر پاکستان کے ان قابل فخر اداروں ہی کا کام ہے، جن کا عمران خان نے ذکر کیا کہ میں ان کے پاس گیا لیکن افسوس انہوں نے سازش نہیں روکی۔ یہ یقینی طور پر عمران خان کا ایک بڑا بیان ہے اور سیاسی اور عسکری حلقے، اسلام آباد کے باخبر سیاسی اور عسکری حلقے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ شاید آئندہ آنے والے چند دنوں میں ایک مرتبہ پھر پاک فوج کے ترجمان کی جانب سے ایک اور بیان آئے گا جس میں ایک بار پھر یہ کہا جائے گا کہ فوج کو سیاسی معاملات میں نہ گھسیٹیں۔ لیکن عمران خان کے قریبی ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ یہ سیاسی معاملات میں گھسیٹنے کی بات نہیں، بلکہ پاکستان کی جو بھی آئینی اور جمہوری منتخب حکومت ہوتی ہے، فوج ایک ادارے، ایک محکمے کے طور پر اس کی زیر سایہ جو ہے وہ کام کرتا ہے، اور یقینی طور پر حکومت کے خلاف اگر کسی قسم کی کوئی بھی سازش ہو تو حکومت کو اس سازش سے بچانا، جہاں پر دیگر اداروں کا کام ہے وہاں پر اس ادارے کا بھی کام ہے، اور یہی ہے عمران خان کا مطمع نظر۔ اب یقینی طور پر اس کی تشریح کے اندر لوگوں کے اختلافات ہو سکتے ہیں، کیونکہ ترجمان پاک فوج کی جانب سے جس قسم کی بات کی گئی، انہوں نے کہا کہ گزشتہ چند عرصے سے، اس کا کیا مطلب ہے گزشتہ چند عرصے سے؟ کیا یہ سمجھ لیا جائے کہ 2018 کے انتخابات کے متعلق جو الزامات لگائے جاتے ہیں اس میں کوئی کردار تھا پاکستانی افواج کا؟ کیونکہ جتنی بڑی تعداد میں عمران خان کے ساتھ لوگ اس وقت نکل رہے ہیں ان کے ساتھ سڑکوں پر، یقینی طور پر یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ عمران خان کی مقبولیت کے پیچھے کوئی غیر مرئی ہاتھ نہیں، نہ ہی 2018 کے انتخابات میں ان کی جیت کے پیچھے کوئی خفیہ ہاتھ تھا، بلکہ یہ پاکستانی عوام کے 2.25 کروڑ ووٹ تھے جنہوں نے انہیں اقتدار کے سنگھاسن، اقتدار کی کرسی پر پہنچایا۔ لیکن اس کے باوجود میڈیا کے ایک حلقے کی جانب سے مسلسل پروپیگنڈا کرنے کے بعد کیا بیک فٹ پر جو ہے وہ چلے گئے پاک فوج کے ترجمان، جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف کنٹونمنٹ کے انتخابات اور بلدیاتی انتخابات میں وہ ایک سٹیپ پیچھے ہوئے یا انہوں نے اپنا کردار کم کرنا شروع کیا؟ یقینی طور پر 2018 کے الیکشن میں بھی ان کا کسی قسم کا کوئی کردار نہیں تھا، ماں سوائے اس کے کہ انہوں نے پولنگ سٹیشن کے اندر رہ کر اس دھاندلی کو روکا جو کہ ماضی میں نواز لیگ کا وتیرہ ہوا کرتی ہے۔ تو مستقبل میں بھی اگر اس قسم کی کوئی ذمہ داری سیکیورٹی کے ساتھ ساتھ پولنگ سٹیشن کے اندر اگر انہیں سونپی جائے گی تو یقینی طور پر یہ آئینی اور قانونی فرض ہوگا کہ وہ اس ممکنہ دھاندلی کو جو کہ پی ڈی ایم، نواز لیگ اور پیپلز پارٹی کی جانب سے کی جا سکتی ہے، اس کو روکیں۔ اگر ان کی ڈیوٹی الیکشن کمیشن کے کہنے کے مطابق پولنگ سٹیشن کے اندر لگتی ہے، کیونکہ 2013 میں جب ان کے پاس اختیارات نہیں تھے تو خواتین نے کراچی میں باقاعدہ طور پر رینجرز کی طرف چوڑیاں پھینکی تھیں جب وہ پولنگ سٹیشن کے باہر ڈیوٹی کر رہے تھے، اور خواتین نے یہ کہا تھا کہ ایم کے ایم کی کھلی دھاندلی کو کوئی نہیں روک رہا۔ انہی حالات کے اندر شیریں مزاری کی میڈیا گفتگو خاصی معنی خیز، جس میں انہوں نے کہا کہ نیوٹرل سازش کا حصہ تھے۔ پھر خواجہ آصف کا یہ بیان کہ 48 گھنٹوں میں عوام کو اعتماد میں لیا جائے گا، کیونکہ لندن سے اپنے ہم خیال ٹی وی چینلز اور رپورٹرز کے ذریعے یہ خبریں چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آئندہ عام انتخابات جو ہوں گے وہ 1.5 برس بعد ہوں گے۔ وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ نواز شریف اور مسلم لیگ نواز نے پاکستانی عدالتوں میں ریلیف حاصل کرنے کے لیے، سزا نااہلی کی جو ان کی اس کو ختم کرنے کے لیے درخواست دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور فی الحال ان کا یہ پلان ہے کہ اگر انہیں ریلیف ملتا ہے تو پھر وہ الیکشن فوری طور پر کرا دیں، اور اگر وہ ریلیف اگر نہیں ملتا تو وہ کچھ انتظار کریں۔ ایسے میں مریم نواز کا سیاسی مستقبل کیا ہوگا، جو کہ نواز شریف کے سیاسی مستقبل کے ساتھ جڑا ہوا ہے؟ شہباز شریف 14 مئی سے پہلے لندن کیوں چلے گئے؟ کیا مقصد یہ تھا کہ آج یعنی 14 مئی کے روز ان پر فرد جرم عائد نہ ہو سکے؟ یہ بہت بڑا اور اہم ترین سوال ہے کہ انہیں کس بات کا خطرہ تھا کہ وہ 14 مئی کا دن بھی جو ہے وہ لندن میں گزارنے جا رہے ہیں، اور رانا ثناء اللہ اور ان کے دیگر پارٹی ارکان کا یہ کہنا ہے کہ ان کی جانب سے درخواست دائر کی جائے گی۔ یقینی طور پر یہ بڑے اور اہم ترین سوالات ہیں جو کہ مستقبل میں پاکستانی فوج، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ، پاکستانی اداروں، عدلیہ اور الیکشن کمیشن کے کردار پر بھی سوال اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔
دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.